یہ ہسپیٹل میں ڈاکٹرز کی مبینہ غفلت سے 15 سالہ فرید اور 5 سالہ نایاب جاں بحق ڈاکٹرز کی لاپرواہی سے مریض جان کی بازی ہارتے ہیں لواحقین کا الزام ڈاکٹرز کے خلاف احتجاج اعلی حکام سے نوٹس لینے کی اپیل ہسپتالوں کی نجکاری کسی صورت قبول نہیں پاکستان الائیڈ ہیلتھ پروفیشنلز کی جنہ ہسپیٹل میں پریس کانفرنس مطالبات کی منظوری کے لیے حکومت کو 31 جنوری تک کی ڈیڈ لائن مہنگائی کے ستائے عوام پر ایک اور مہنگائی کا بم اوگرا ایل پی جی کی قیمت میں 2 روپے اضافہ کر کے نیا بم گرا دیا سرکاری ریٹ 115 روپے کلو ہو گیا نوٹیفیکیشن جاری ایل پی جی مافیا بے لگا دکانوں پر بلیک میں 200 روپے کلو فروخت ہونے لگی ایل پی جی 200 روپے کلو ہونے پر حکومتی مشینری کا ایکشن مشیر وزیراعلی پنجاب اکرم چودھری کی زیر صدارت اجلاس منافع خوروں کے خلاف کارروائی کی ہدایت شاہ عالم سپر اینک مارکیٹ میٹروپولیٹن کارپوریشن کی کروڑوں روپے کی نادہندہ نکلی دکانداروں کو متعدد نوٹس جاری کر چکے 8 سے 427 دکانوں کو سربمہر کیا جائے لارڈ میئر مبشر جاوید نے احکامات جاری کر دیے لاہوریوں کے لیے خوشخبری کریکٹر سرٹیفکیٹ کا حصول مزید آسان بنا دیا گیا اب کریکٹر سرٹیفکیٹ ڈویژنل ایس پی کے دفتر میں بنایا جائے گا ڈی آئی جی آپریشنز لاہور نے منظوری دے دی بیرون ملک جانے کے لیے ہر شخص کو کریکٹر سرٹیفکیٹ کے لیے سفارت خانے میں دینا لازم پاکستان کو صاف ستھرا بناؤ صابن کی موجودگی یقینی بناؤ محکمہ تعلیم نے سکولوں میں صابن کی موجودگی لازم قرار دے دی عدم موجودگی پر سکول کے صفائی نمبر کاٹے جائیں گے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز اور سکول سربراہان کو مراسلہ ارسال اور مصور آرٹ گیلری میں لاہور کی تاریخی عمارات پر مبنی پینٹنگز کی نمائش لاہور لاہور کا انعقاد نمائش کا مقصد حکام بالا کی دم توڑتی ثقافتی وراثت کے خلاف کی طرف توجہ مبذول کروانا ہے